السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ کہ سائل کا سوال یہ تھا کہ چین والی گھڑی باندھ کر نماز پڑھی تو نماز ہوگی یا نہیں تو آئیے میں آپ کو بتاؤں گا حضور مفتی اعظم ہند کے فتوے کے حساب سے کتاب کا نام ہے فتاوی مصطفویہ ایک مرتبہ آپ درود پاک پڑھ لیں صلی اللہ علی النبی علمیہ والیہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرات زیادہ لمبی بحث میں نہ جا کر کہ آپ اتنا سمجھ لیجئے کہ چین والی گھڑی باندھ کر کے نماز پڑھی تو نماز مکرو تحریمی ہوگی اس نماز کا اعادہ واجب ہے جو نماز چین کی گھڑی باندھ کر کے پڑھی جائے وہ نماز واجب الاعادہ ہے اس نماز کا لوٹانا ضروری ہے حوالہ فتاوی مصطفویہ اس لیے کہ یہ چین اس کی ضرورت میں شامل نہیں ہے اگر وہ چاہے تو پٹے سے بھی کام چلا سکتا ہے اور وہ چین دوسری دھات کی ہوتی ہے تو بھی بہت ساری وجہیں ہیں کل ملا کر کے یہ مسئلہ ہے کہ چین والی گھڑی باندھ کر کے اگر نماز پڑھی تو نماز واجب الاعادہ وہ نماز مکروہ تحریمی ہوگی آپ اس بات کا خاص خیال رکھیں نماز کے ٹائم آپ اس گھڑی کو اتار کر کے رکھ لیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ